أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویورز آج ہم اپنی صبح کا آغاز جو ہے وہ کر رہے ہیں پینا کولاڈا سے آج میں نان الکوہلک پینا کولاڈا بناؤں گی جس کے لیے ہمیں میں نے یہ لے لی ہیں 500 گرام فریش میں نے لیا تھا پائن ایپل اس کو کٹ کر کے میں نے فریز کر لیا تھا تو ابھی میں فی الحال جار کے اندر جو ہے تقریباً 300 گرام کہہ لیں میں نے لیے ہیں ٹھیک ہے ان کو میں نے بھی کٹ کر لیا کیوبس کی شکل میں اس ٹھیک ہے آپ ٹین والا بھی یوز کر سکتے ہیں آپ ٹو ٹین یوز کر لیں گے تھری کر لیں اور اچھا جی میں فی الحال اپنا بتا رہی ہوں میں کیا بنا رہی ہوں یہ نان الکوہلک پینا کولاڈا ہے ٹھیک ہے ہم اس میں جو ہے وہ اپنے انگریڈینٹس استعمال کریں گے نارملی اس میں جو ہے نا یورپین کنٹریز میں اس میں رم استعمال کیا جاتا ہے جو کہ الکوہلک ڈرنک ہے تو اس کے لیے آپ کیئرفل رہیے گا کہ اگر آپ کہیں باہر سے پی رہے ہوں تو انگریڈینٹس کا پہلے آپ کو پتہ ہونا چاہیے اور یہ میں نے 2 ٹیبل سپون لیمن جوس لے لیے اور 200 گرام اس میں کوکونٹ کریم ہے اور میں اس میں تقریباً 300 ایم ایل یہ ایک جوس ہے چاہے آپ پائن ایپل جوس لے لیں یا آپ لے سکتے ہیں کوکونٹ اینڈ پائن ایپل جوس میں نے فی الحال یہاں پر کوکونٹ پائن ایپل جوس لیا ہے تو اس کو ہم شامل کر دیں گے اپنے جگ میں اس کے ساتھ ہی میں اس میں کوکونٹ کریم استعمال کرنے جا رہی ہوں ابھی میں پوری استعمال نہیں کروں گی تقریباً 150 گرام کے قریب میں نے استعمال کی ہے اور یہ ہمارا لیمن جوس اس میں 2 ٹیبل سپون میں نے لیمن جوس لیا تھا وہ ایڈ کر رہی ہوں اب ہم اس کو بلینڈ کرتے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا زبردست اس کا جو ہے اسموتھ سا ایک اس کی اسموتھی بن چکی ہے ابھی فی الحال تو میں ابھی اس کو نکال دوں گی جو باقی کی ہماری چیزیں ہیں وہ بھی ابھی اس میں بلینڈ کروں گی یہ دیکھیں جی یہ کچھ پہلے میں نے نکال کے اس میں سے رکھ لیا تھا مجھے ڈر تھا کہ کہیں یہ باہر نہ آ جائے اور یہ دیکھیں یہ کتنا خوبصورت اس کا ٹیکسچر بنا ہے اس کا بھی دیکھ لیجئے اب ہم ان دونوں کو مکس کر دیتے ہیں اگر آپ کو اتنی تھک نہیں چاہیے تو آپ اس میں تھوڑا سا پائن ایپل جوس اور بھی ایڈ کر سکتے ہیں اب ہم ان کو ایک بار جو ہے دوبارہ سے مکس کر لیں گے تاکہ ایک جیسا اس کی جو کنسسٹنسی ہے نا وہ سیم ہو جائے اچھا جی اب ہم اس کو اچھا جی دیکھیں اس طرح سے ہم نے اپنے یہ گلاسز میں نکالی ہے میں نے جتنے آپ کو انگریڈینٹس بتائے تھے اتنے ہی استعمال کیے ہیں اور ابھی جو ہے وہ میں امبریلا کھولنے کے لیے دونوں ہاتھ چاہیے تھے اس لیے میں نے جو ہے نا ویڈیو آپ کو نہیں دکھائی اس وقت کے لیے تو ابھی میں اس کے اوپر یہ تھوڑا سا اس کو ہم گارنش کرتے ہیں اس طرح ہم نے اوپر پائن ایپل کا سلائس رکھ دینا ہے اچھا پہلے تو جڑ گیا تھا اب نہیں جڑ رہا خیر کوئی بات نہیں ہے یہ ایکچولی میں نے خود نہیں کاٹا تھا رات میرے ہسبینڈ نے ایک پائن ایپل کاٹا ہے تو اس کی کوئی صحیح سے شیپ نہیں بھی آ رہی فی الحال لیکن مجھے آپ کو یہ لگا کر دکھانا ضروری تھا اتنی محنت کی ہے تو اس کو گارنش بھی کرنا ہے یہ ہم ساتھ میں لگا دیں گے اس کے اندر سٹروز پینا کولاڈا نظر آ رہا ہے نا بہت زیادہ کراؤڈڈ تو نہیں ہو گیا چلیں یہ دیکھیں جی یہ ہمارا بہترین سا مزیدار سا پینا کولاڈا تیار ہے اور ود آؤٹ الکوہل ہے آپ بھی اپنے گھر پہ بنائیں ٹرائی کریں اور بہت مزے کا بہت ریفریشنگ ہے آپ کو اچھا لگے گا تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اب آئیں گے اپنی کسی نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ
हाँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको पीना कोलाडा जो है वो किस तरह का लगा है। आप भी सेम रेसिपी जो है फॉलो करें और अपने घर में बनाएं। अगर आपको ज़्यादा शुगर पसंद है तो आप इसमें शुगर भी ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं की है। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।